بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد عظیم. اس ویڈیو میں ہم ہواوے پی اسمارٹ فائیو جی این لیول کا ایف آر پی بائی پاس کریں گے. تو اسٹارٹ کرتے ہیں. دیکھیں، یہ ٹو فنگر کے ذریعے ہم نے اسکرین کو پریس کرنا ہے. تو ایل شیپ میں فنگر کو کریں گے اور ٹاک بیک سیٹنگ میں کلک کریں گے. ٹھیک ہے، اس میں دیکھنا یہ ہے کہ یہ اس کا ٹاک بیک ورژن 7.2.0 ہے. تو یہ والیوم اپ اینڈ ڈاؤن شارٹ کٹ کی ہے ٹاک بیک کو آف کرنے کے لیے. تو یہ اس پہ ورک نہیں کر رہا ابھی اس وقت. میں بھی کوئی کی میں پرابلم ہو تو اس کو ڈبل فنگر سے اوپر کیا. یہ دیکھیں، یہ ادھر ہیلپ اینڈ فیڈ بیک کی آپشن نہیں آ رہی جس کے ذریعے ہم یوٹیوب کے پیج پر جاتے ہیں. ابھی ہم اس کو ریسٹارٹ کریں گے. ادھر یہ ریسٹارٹ کیا فون کو، اور جب یہ ریسٹارٹ ہو کے آن ہو جائے گا کمپلیٹ تو ٹاک بیک ایگزٹ کی آپشن آ جائے گی ادھر. تو اس کو ہم ایگزٹ کریں گے تو ٹاک بیک والی آپشن ختم ہو جائے گی ہماری. تو پھر ہم اس کو ایک نیو میتھڈ کے ذریعے بائی پاس کریں گے، جس میں ہم پی سی والا کی بورڈ یوز کریں گے ود او ٹی جی کیبل کے ساتھ. یہ دیکھیں، یہ او ٹی جی کیبل ہے، او ٹی جی جیک ہے. اس کو ہم کی بورڈ کی کیبل سے اٹیچ کریں گے. یہ دیکھیں، یہ کی بورڈ پی سی والا ہے، یہ اس کو او ٹی جی کے ساتھ ہم نے اٹیچ کر دیا، اور اس کو ہم موبائل میں لگائیں گے. یہ لاک کھولا، ہم نے ایگزٹ کر دیں گے اس کو. یہ دیکھیں، ابھی ہم اس کو کیبل اٹیچ کریں گے. ٹھیک ہے، یہ کیبل لگا دی ہم نے فون کو. اور کیبل لگانے کے بعد ہم نے کی بورڈ کا یوز کرنا ہے. ادھر سے ہم نے F12 پریس کرنا ہے، پھر F8، پھر F12. یہ دیکھیں، ابھی آپ کے سامنے میں کروں گا تو آپ کو آسانی سے سمجھ آ جائے گی. یہ دیکھیں، یہ کیبل لگا دی ہے، اور F12 پریس کریں گے. ٹھیک ہے جی، ابھی F8 پریس کریں گے، اور ابھی پھر F12 پریس کریں گے. ابھی ہم اسکرین ان لاک کریں گے اس کی. یہ دیکھیں، یہ نیکسٹ نیکسٹ کرتے جائیں گے اس کو. ٹھیک ہے جی، یہ لیٹر کر دیں اس کو، یہ انیبل کر دیں. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں، یہ کیمرہ اوپن ہو گیا. تو ابھی ہم نے ادھر کیمرے کے ذریعے ایک پکچر لینی ہے. یہ دیکھیں، اس کی میں کی بورڈ کی پکچر لیتا ہوں ایک، اور یہ پکچر لے لی. پکچر کو اوپن کریں گے، اور ادھر یہ کارنر پہ شیئر کی آپشن آ رہی، اس کے اوپر کلک کریں گے. اور ابھی ہم نے اس کو لیفٹ سائڈ پہ اسکرول کرنا ہے، اور جی میل کی آپشن ہے ادھر، اس کو پریس کر کے رکھیں گے تو آپشنز اوپن ہو جائیں گی ادھر ہماری. ٹھیک ہے جی، یہ دیکھیں، یہ آپشنز آ گئی ہیں. ادھر مور سیٹنگ پہ کلک کرنا ہے آپ نے، اور یہ کارنر پہ 3 ڈاٹس ہیں، اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے، اور مینیج اکاؤنٹ پہ کلک کر دینا ہے. ابھی ادھر ہم یہ اکاؤنٹس کی جو آپشن آلریڈی سلیکٹڈ ہے، اس کو ہم نے کلک کرنا ہے. یہ سیٹنگ اوپن ہو گئی ہے فون کی. تو ابھی ہم یہ نیچے سسٹم کی آپشن ہے، اس میں چلیں گے، اور اس میں ری سیٹ کی آپشن کو اوپن کریں گے. ٹھیک ہے جی، ری سیٹ آل سیٹنگ ادھر سے اب ہم نے کرنا ہے اس کو. یہ دیکھیں، فرسٹ آپشن ہے، ری سیٹ آل سیٹنگ پہ کلک کیا، اور یہ لاک جو لگا ہوا ہے اس کو وہ آپ نے ڈرا کرنا ہے. اگر نہیں لگا تو ضرورت نہیں پڑے گی آپ کو. یہ ری سیٹ آل سیٹنگ کر دی ہے، تو کی بورڈ کو اتار دیں آپ، اس کی ابھی ضرورت نہیں ہے. بس وہ بٹن جو یوز کرنے تھے ہم نے کی بورڈ کے، وہ کر لیے. تو جب تک یہ ری سیٹ ہو رہا ہے، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کا ریڈ بٹن پریس کریں، اور اس کے ساتھ جو بیل آئیکن ہے اس کو ضرور پریس کریں، تاکہ آنے والی نیو اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں. اور یہ دیکھیں، یہ ری سیٹ ہو رہا ہے، یہ تھوڑا ٹائم لیتا ہے ری سیٹ ہونے میں. یہ ری سیٹ ہو چکا، ابھی ہم فون کو ری اسٹارٹ کریں گے. ری اسٹارٹ کرنے سے ابھی یہ ہوگا کہ ہمارا فون ڈائریکٹ مینیو میں اوپن ہوگا، بجائے کہ وہ آئی ڈی مانگے، جیسا کہ پہلے وہ آئی ڈی مانگ رہا تھا کہ اس میں آئی ڈی لگائیں جی میل کی، تو یہ فون تب ہمارا مینیو میں جائے گا. ابھی یہ ری اسٹارٹ ہونے کے بعد نارمل موڈ میں آن ہوگا. یہ دیکھیں، ہمارا فون نارمل موڈ میں آن ہوگا ادھر. یہ دیکھیں، ٹھیک ہے جی، ابھی اس کو ہم یہ دیکھیں نارمل موڈ میں آن ہو چکا ہے. ابھی اگین ہم دوبارہ سیٹنگ میں جائیں گے،
फोन सेटिंग ओपन करेंगे इसकी, ये देखिए सेटिंग में गया, अभी फिर सिस्टम की वाली ऑप्शन ओपन करेंगे इधर, और फिर रीसेट वाली ऑप्शन में, सॉरी रीसेट वाली ऑप्शन में अबाउट फोन में जाएंगे और बिल्ड नंबर को 7 टाइम क्लिक करेंगे और इसका डेवलपर मोड ऑन हो जाएगा हमारा। ये बैक करेंगे इधर, ये देखिए डेवलपर ऑप्शन आ चुकी है। डेवलपर ऑप्शन में जाके हमने OEM अनलॉकिंग को इनेबल कर देना, और उसके बाद फिर हम रीसेट वाली ऑप्शन में जाएंगे। देखिए अभी हम इधर से रीसेट वाली ऑप्शन में चले गए, अभी हमने इधर से फैक्ट्री डाटा रीसेट करना है, ठीक है जी। ये देखिए ये रीसेट फोन को कर दिया हमने, तो अभी ये कंप्लीट रीसेट होके ऑन होगा दोबारा, तो हमारा फोन बाईपास हो चुका होगा, Gmail ID खत्म हो चुकी होगी। ये आसान तरीका है, ये देखिए जब अभी ऑन हो रहा है इधर, तो ये देखिए ये रीसेट हो रहा है फोन, ये इधर 1-2 मिनट लेता है, ठीक है। अभी ऑन होने में भी ये 3 से 4 मिनट ले लेता है, मैंने इधर से इसको शॉर्ट करके वीडियो में आपको दिखाया, इसलिए वो जल्दी ऑन हो रहा है, ठीक है जी। आप ताकि आप परेशान हो, मैंने इसलिए बता दिया कि ये 3 से 4 मिनट ले लेता है। ये ऑन हो चुका है हमारा फोन, इसको हम नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाएंगे, और ये अभी जीमेल का अकाउंट नहीं मांगेगा, अभी हमारा फोन बाईपास हो चुका है, जो ओल्ड आईडी था वो खत्म हो चुका है इसमें। अभी ऑन होने के बाद आप इसमें कोई भी अपनी न्यू आईडी लगा सकते हैं, पुरानी आईडी रिमूव हो चुकी है, हमारा फोन बाईपास हो चुका है, तो ये आप इसको सेट अप एज न्यू नेक्स्ट नेक्स्ट स्किप करते जाएं। अगर आपने कोई चीज़ इनेबल करनी है कर लें, नहीं करनी तो उसको स्किप करते जाएं। चलिए गेट स्टार्टेड, ये देखिए अभी हमारा फोन रेडी है, इसमें कोई आईडी नहीं लगी हुई, इसको हमने आसानी से एक्टिव कर लिया फोन को। ये देखिए ये इधर आपको मैं इसका मॉडल चेक करवाता हूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक ज़रूर करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।